سانحہ ماڈل ٹاؤن شہباز شریف کی جے آئی ٹی کے سامنے طلبی، سابق وزیر اعلیٰ پنجاب آج طلبی کے باوجود تاحال پیش نہ ہو سکے، مشتاق سکھیرا جے آئی ٹی کے سامنے پیش ہو گئے۔ اس بارے میں تفصیلات چیف رپورٹر مجاہد شیخ ہمیں بتا رہے ہیں۔ مجاہد شیخ بتائیے اس پیشی کے حوالے سے۔ ہاں جی بالکل، جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم جو سانحہ ماڈل ٹاؤن کے حوالے سے ہے، انہوں نے سابق وزیر اعلیٰ پنجاب میاں محمد شہباز شریف کو آج طلب کر رکھا تھا، اور اس سے پہلے بھی انہوں نے ایک مرتبہ جو ہے وہ سمن جاری کر رکھے تھے اور دوبارہ آج ان کی طلبی تھی، لیکن ابھی تک وہ جے آئی ٹی کے سامنے اپنا بیان ریکارڈ کرانے کے لیے پیش نہیں ہوئے۔ اور دوسری جانب سابق آئی جی پنجاب مشتاق سکھیرا جو ہیں وہ جے آئی ٹی کے سامنے پیش ہوئے، اور سابق کمشنر لاہور جو راشد سنگلیال ہیں وہ بھی جے آئی ٹی کے سامنے پیش ہوئے، اور اس کے ساتھ ساتھ تقریباً 50 سے زائد پولیس افسران اور اہلکاروں کو آج جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم جو سانحہ ماڈل ٹاؤن پر بنائی گئی ہے ان کی طلبی ہے، اور وہ وہاں پر اپنے بیانات جو ہیں وہ قلم بند کر رہے ہیں۔ اور ہفتے میں 3 روز جو ہے جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم نے یہاں پر اپنا بیان ریکارڈ کرنے کا جو سلسلہ ہے ہفتے میں 3 روز کے لیے جاری کیے رکھا ہے۔ جی مشتاق سکھیرا جے آئی ٹی کے سامنے پیش ہو گئے ہیں، شکریہ مجاہد شیخ۔